السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ ہم یو پیسا ہیلپ لائن پہ کس طرح بات کر سکتے ہیں۔ ہمارے پاس جیز کی سم ہے، زونگ کی سم ہے یا ٹیلینار کی سم ہے، تو ہم کون سا نمبر ڈائل کریں گے تو ہماری نمائندے سے بات ہوگی، یا ہمارے پاس اگر یو کی سم ہے تو ہم کون سا نمبر ڈائل کریں گے۔ تو نہایت آسان طریقہ ہے۔ ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے میں آپ سے کہوں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل کو پریس کر کے آل پہ کلک کریں تاکہ میری ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر آپ کے پاس یو کا نمبر موجود ہے آپ اور یو کے نمبر سے ہیلپ لائن پہ کال کرنا چاہتے ہیں تو آپ کون سا نمبر ڈائل کریں گے۔ آپ نے ڈائل کرنا ہے اس کے لیے آپ نے ڈائل کرنا ہے 777777 آپ نے ڈائل کرنا ہے اور اس پہ آپ نے بات کرنی ہے، تو آپ کی یو کے نمائندے کے ساتھ بات ہو جانی ہے۔ تو آگے کا کیا پروسیجر، کال کرنے کے بعد آپ نے کیا کیا ڈائل کرنا ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اب چلتے ہیں، اگر آپ کے پاس یو کے سم نہیں ہے، آپ کے پاس جیز کی سم ہے یا ٹیلینار کی یا زونگ کی سم ہے، تو آپ نے کون سا نمبر ڈائل کرنا ہے تو وہ بھی میں ابھی آپ کو بتا دیتا ہوں۔ یہ جو سب سے اوپر نمبر شو ہو رہا ہے 0511111282265، آپ نے یہ ڈائل کرنا ہے۔ تو اس کے بعد کیا کرنا ہے، آپ نے کس طرح نمائندے سے بات کرنی ہے ابھی دیکھتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس جیز کی سم ہے یا زونگ کی سم ہے یا ٹیلینار کی سم ہے تو آپ نے یہ نمبر ڈائل کر لینا ہے، آگے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ چلیں میں اس پہ کال کرتا ہوں۔ یہاں آپ نے اردو لینگویج کے لیے 1 پریس کر دینا ہے۔ کسی بھی فراڈولنٹ کال پر ایس ایم ایس رپورٹ کرنے کے لیے 2 دبائیں، پروڈکٹس کی معلومات کے لیے 3 دبائیں، اے ٹی ایم کارڈ ایکٹیویشن کے لیے 4 دبائیں، بیرون ملک سے پیسے ہوم ریمیٹنس منگوانے کے لیے 5 دبائیں، یو بینک ڈیجیٹل ایپ کے لیے 6 دبائیں، پی ایم اے اکاؤنٹ کی معلومات کے لیے 7 دبائیں، شکایت کے اندراج کے لیے 8 دبائیں، یو بینک کے نمائندے سے بات کرنے کے لیے 0 دبائیں۔ یہاں آپ نے نمائندے سے بات کرنے کے لیے آپ نے 0 پریس کرنا ہے۔ آپ کی کال یو بینک کے نمائندے سے منتقل کی جا رہی ہے، یو بینک کال کرنے کا شکریہ۔ سروس کے معیار کو بہتر بنانے کے لیے آپ کی کال ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ السلام علیکم، وعلیکم السلام۔ اس طرح آپ یو فون کے نمائندے سے بات کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ شکریہ۔